کہ توکل جنم لیتا ہے یقین سے، اور یقین آتا ہے شک کی جڑوں کو کاٹ کر۔ جب یقین آتا ہے شک نہیں رہتا، دور دور تک نہیں رہتا۔ شک بے صبری پیدا کرتا ہے، بے صبری بندے کا حوصلہ کمزور کرتی ہے، بندے کو ختم کر دیتی ہے۔ یہ ایک الگ راستہ ہے۔ دوسرا راستہ ہے، شک کی جڑ کاٹتا ہے ایمان، اور یقین کا درخت قائم کرتا ہے۔ جب یقین آتا ہے تو یقین کے درخت پہ توکل کے پھل لگتے ہیں۔